والد ماجد کی یہ تمنا تھی، تمہارے والد ماجد کی یہ تمنا تھی، تمہارے والد ماجد کی یہ تمنا تھی، جو رب کی ذات نے حافظ تمہیں بنایا ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، خدا کا فضل ہے سرکار کا یہ صدقہ ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، کہتے ہیں آج دیکھو ابو ریاض احمد، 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 کرتے ہیں شکر رب کا دادا نیاز احمد، کرتے ہیں شکر رب کا دادا نیاز احمد، یہ حافظ حسین کے سر پر جو دستار ہے، یہ حافظ حسین کے سر پر جو دستار ہے، رحمت ہے سرکار کی فضل کردگار ہے، رحمت ہے سرکار کی فضل کردگار ہے، جو آج پھول کے مانند ہے کھلا چہرہ، سلا ہے دیکھیے ماں باپ کی دعاؤں کا، جو آج پھول کے مانند ہے کھلا چہرہ، سلا ہے دیکھیے ماں باپ کی دعاؤں کا، جو آج پھول کے مانند ہے کھلا چہرہ، سلا ہے دیکھیے ماں باپ کی دعاؤں کا، جو آج پھول کے مانند ہے کھلا چہرہ، سلا ہے دیکھیے ماں باپ کی دعاؤں کا، لبوں پہ نغمہ حسنین بھائی کے گونجا، لبوں پہ نغمہ حسنین بھائی کے گونجا، رحمت کا پوچھنا کیا ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، خدا کا فضل سرکار کا یہ صدقہ ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، کہتے ہیں امتیاز احمد سے یہ اعجاز احمد، کہتے ہیں امتیاز احمد سے یہ اعجاز احمد، شہباز ہو کی چاہے ابو ریاض احمد، شہباز ہو کی چاہے ابو ریاض احمد، ہونٹوں پر مسکان ہے سب خوشیوں میں چور ہیں، ہونٹوں پر مسکان ہے سب خوشیوں میں چور ہیں، دیکھو تو ان کو ذرا کتنے یہ مسرور ہیں، دیکھو تو ان کو ذرا کتنے یہ مسرور ہیں، نہیں یہ کچھ بھی فقط فضل کی بریائی ہے، جو آج حفظ کی دستار تم نے پائی ہے، نہیں یہ کچھ بھی فقط فضل کی بریائی ہے، جو آج حفظ کی دستار تم نے پائی ہے، جو آج جھاڑی تقدیر سوئی برسوں کی، جو آج جاگی تقدیر سوئی برسوں کی، رسول حق کی ہے رحمت کرم خدا کا ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، خدا
خدا کا فضل ہے سرکار کا یہ صدقہ ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں عزیزی سے بھائی سبحانی، یہ کہہ رہے ہیں عزیزی سے بھائی سبحانی، بتلایا سیف نے یہ ساعت بڑی ہے نورانی، بتلایا سیف نے یہ ساعت بڑی ہے نورانی۔ جھوم رہے ہیں احسنو اسرار و رضوان احمد، جھوم رہے ہیں احسنو اسرار و رضوان احمد، اشرفی اور حسان رضا اعظم اور عرفان احمد، اشرفی اور حسان رضا اعظم اور عرفان احمد، محمد احمد ریحان بائی مسکائے، یہ دل سے ہاشمی اور صاف کے صدا آئے، محمد احمد ریحان بائی مسکائے، یہ دل سے ہاشمی اور صاف کے صدا آئے، محمد احمد ریحان بائی مسکائے، یہ دل سے ہاشمی اور صاف کے صدا آئے، محمد احمد ریحان بھائی مسکائے، یہ دل سے ہاشمی اور صاف کے صدا آئے۔ زباں پہ ورد ہے سب کی درود کا نغمہ، زباں پہ ورد ہے سب کی درود کا نغمہ، کلام پاک کی برکت کا دل پہ سایہ ہے، ملا جو عبد کی دستار کا یہ موقع ہے، خدا کا فضل سرکار کا یہ صدقہ ہے، ملا جو عبد کی دستار کا یہ موقع ہے۔ مطلوب فوفا بولے اے افتخار احمد، مطلوب فوفا بولے اے افتخار احمد، بولے غلام ربانی سے انوار احمد، بولے غلام ربانی سے انوار احمد، دیکھو سما دستار کا یہ کتنا پر نور ہے، دیکھو سما دستار کا یہ کتنا پر نور ہے، بھائی فیض یاب کا دل خوشیوں میں چور ہے، بھائی فیض یاب کا دل خوشیوں میں چور ہے، مگن ہے بھائی حسین اور قاری حذیفہ، کلا خوشی سے ہے نوشاد بھائی کا چہرہ، مگن ہے بھائی حسین اور قاری حذیفہ، کلا خوشی سے ہے نوشاد بھائی کا چہرہ، کرم ہے رب کا جو ارمان ان کے دل میں تھا، کرم ہے رب کا جو ارمان ان کے دل میں تھا، آج منزل مقصود تک وہ پہنچا ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، خدا کا فضل سرکار کا یہ صدقہ ہے، ملا جو حفظ کی دستار کا یہ موقع ہے، شادہ ہے آج حافظ ارشاد بڑے ابو، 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 دستار حفظ کی لائی فضا میں خوشبو، دستار حفظ کی لائی فضا میں خوشبو، منظر یہ دستار کا کت
सरकार का कितना एहसान है। कहती है सबकी जबान रब का ये एहसान है। कहती है सबकी जबान रब का ये एहसान है। वकील माम से बोले ये फूफा सिकंदर कि आओ देखो है मुख्तार और शकी बनवर। वकील माम से बोले ये फूफा सिकंदर कि आओ देखो है मुख्तार और शकी बनवर। जुलू हुआ है जब चांदे के मुसर्रत का। जुलू हुआ है जब चांदे के मुसर्रत का। निगाह नाजुक मंजर ये खूब भाया है। मिला जो हिफ्ज की दस्तार का ये मौका है। खुदा का फजल है सरकार का ये सदका है। मिला जो हिफ्ज की दस्तार का ये मौका है। हाफिज मेरा जे अहमद उस ताज़ भी ये बोले। हाफिज मेरा जे अहमद उस ताज़ भी ये बोले। हाफिज मोहम्मद हाशमी भी अपने लब को खोले। हाफिज मोहम्मद हाशमी भी अपने लब को खोले। बेशक है रब का करम और रसूल हक अता। बेशक है रब का करम और रसूल हक अता। हाफिज दी की चौखट से ताजे मिसबाही मिला। हाफिज दी की चौखट से ताजे मिसबाही मिला। कुरिल में दीक चमकते हुए सितारे हैं। दिलों में जिनके भी कुरिया के तीस पारे हैं। कुरिल में दीक चमकते हुए सितारे हैं। दिलों में जिनके भी कुरिया के तीस पारे हैं। भला खुल्द के हकदार हो न क्यों आदिल। भला खुल्द के हकदार हो न क्यों आदिल। वकार हाफिज कुरान कितना आला है। मिला जो हिफ्ज की दस्तार का ये मौका है। खुदा का फजल है सरकार का ये सदका है। मिला जो हिफ्ज की दस्तार का ये मौका है।